یہ وادی لدی کے نظارے ہیں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ہم اس وقت بہت لدی کے ٹاپ پہ پہنچنے والے ہیں، بہت تیز سے بارش اور ٹھنڈے ہوائیں چل رہے ہیں۔ میرے ساتھ ارشد بھائی اور کیا نام ہے رحمت اللہ بھائی دونوں ہے۔ ارشد بھائی کیسا لگ رہا ہے یہاں کا موسم، آپ دیکھیں جی؟ بالکل سر، اور بڑا خطرناک قسم کا موسم ڈیولپ ہوا ہوا ہے، لیکن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کرے گا، اللہ تعالیٰ مدد کرے گا۔ ہاں رحمان بھائی کیسے محسوس کر رہے ہیں؟ یہ زبردست ایڈونچر ہو رہا ہے اس وقت اور میں بہت زیادہ انجوائے کر رہا ہوں۔ اوکے سر، اور اتنی خوبصورت نظارہ اور یہ ایڈونچر ہر کسی کی قسمت میں نہیں ہے۔ بالکل، اور ہم پر اللہ تعالیٰ کا خصوصی کرم ہے کہ انہوں نے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنے خوبصورت نظارے۔ جی بھائی بالکل یہی بات ہے، ہمارے جو باقی جو ٹیم ممبرز ہیں وہ آگے نکل گئے ہیں، ہم ان سے تھوڑے پیچھے ہیں، تو اب موسم خراب ہے بہت، اس وجہ سے ہمیں پاس جو یہ کراس کرنا ہے، تو اس وجہ سے ہم اوپر پاس کی طرف ابھی روانہ ہو رہے ہیں۔ تھینک یو جی۔